Assalamu alaikum everyone. This is me, Nahil AI Valley. I am 16-year-old living in Faisalabad, Pakistan, student at Rehan School Online Academy. Also taking batch foundation level in evening shift. So everyone welcome to another episode of Inside Lounge. आप सोच रहे होंगे कि आज हमारा गेस्ट किधर है, तो आज मेरी गेस्ट है मेरी मदर। तो आज हम इनका इंटरव्यू लेने लगे हैं। वैसे तो हम इनके बारे में बहुत कुछ जानते हैं, लेकिन बहुत कुछ नहीं भी जानते। तो आज हम इनसे थोड़ी सी बातें करेंगे, थोड़ी सी गपशप करते हैं। तो अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, ठीक ठाक, अल्लाह का शुक्र। ओके, तो सबसे पहले आप अपना एक छोटा सा इंट्रोडक्शन दें, जो हमारे व्यूअर्स आपको नहीं जानते वो आपको जान सकें, और जो आपको जानते हैं वो आपको और अच्छे तरीके से जान सकें। मेरा नाम तहरा साजिद है, मैं एक हाउस वाइफ हूँ और मेरी उम्र 48 ईयर्स है और मेरे 4 बच्चे हैं और मेरा हर उनमें सबसे छोटी है। ओके, तो सबसे पहले आप ये बताएं कि आपकी एजुकेशन कितनी है? मैंने ग्रेजुएशन। ओके, तो मेरा आपसे अगला सवाल ये है कि आपने मतलब एजुकेशन की जो आपकी जर्नी है उसके बारे में आप थोड़ा बताएं कि आपने कैसे, मतलब इतने पुराने ज़माने में आपने पढ़ाई कैसे इतनी की, किसकी आपने सबसे ज़्यादा मदद किसने की आपकी पढ़ाई करने में? मदद मैट्रिक तो खैर गवर्नमेंट के स्कूल से ही किया है, उसके बाद फिर FA भी गवर्नमेंट कॉलेज से ही किया, लेकिन आगे बस ना इजाज़त नहीं थी पढ़ने की, तो के बाद पढ़ने की इजाज़त नहीं थी आगे कि हम किसी आगे जा सके, तो फिर मैंने प्राइवेट ही पढ़ना शुरू कर दिया अल्लामा इक़बाल ओपन यूनिवर्सिटी से। मुझे पढ़ने का शौक़ था, तो बस उसी के ज़रिए फिर मैंने ग्रेजुएशन किया। तो ग्रेजुएशन के बाद फिर मेरी शादी हो गई, बस फिर मैं आगे नहीं पढ़ सकी। अब मुझे शौक़ है कि मेरे बच्चे बहुत ज़्यादा पढ़ें, कुछ करें, जो मैं ना कर सकी वो ये करें। ओके, वेरी नाइस। तो उस वक़्त यानी जब आजकल तो बहुत रिवाज है कि लड़कियां जॉब कर सकती हैं, कुछ भी कर सकती हैं, तो उस वक़्त था ऐसा कोई कि लड़कियां खुशी-खुशी जॉब कर सकती हैं, इस तरह का कोई? नहीं, उस वक़्त ये था ही नहीं कि लड़कियों ने जॉब करनी है। उस वक़्त था कि ये बस ठीक है, एक मर्द ही घर चलाता है। लेकिन ये आजकल यानी कि बहुत ज़्यादा एक लड़कियों को कुछ ना कुछ करना चाहिए, वाक़ई करना चाहिए। मेरी अपनी ज़िंदगी का तजुर्बा है कि काश मैं उस वक़्त ना जॉब शुरू कर देती अपने बच्चों के साथ ही। ओके, वेरी नाइस। तो मेरा अब आपसे अगला सवाल ये है कि अभी तक मतलब जो आपके चारों बच्चे हैं उनमें से कह लें कि सबसे बड़ा कौन है, लड़का है या लड़की, और मतलब क्या, और वो क्या-क्या कर रहे हैं सारे? सबसे बड़ी बेटी है, वो BS केमिस्ट्री बस ख़त्म ही होने वाला है, लास्ट सेमेस्टर चल रहा है उसका। और उससे छोटा बेटा हाफ़िज़ कुरान है, अब्दुल बासित है, वो यूनिवर्सिटी जाता है। तो उससे छोटा भी बेटा है और वो भी हाफ़िज़ कुरान है, लेकिन वो आलम बन रहा है, मदरसे जा रहा है। और सबसे छोटी आपके सामने है मिनाहल, इसने मैट्रिक किया हुआ है और इस माशाल्लाह अभी कॉलेज भी जाएगी और इधर ऑनलाइन अकेडमी में भी काम करेगी। ओके, वेरी नाइस। तो मेरा आपसे अगला सवाल ये है कि आपने यानी मुझे रेहान स्कूल मतलब क्यों ज्वाइन करवाया? मतलब बाकी जो आपके बच्चे थे उन्होंने पहले पढ़ा, तो मैं आपसे पूछ सकती हूँ कि आपने मतलब पहले 7 स्किल्स क्यों स्टार्ट कराई? साथ इस वजह से एक तो पहले ज़ाहिर है ये इतना मोबाइल नहीं था घरों में, फिर मोबाइल आया, फिर ज़ाहिर है हमने यूट्यूब इस्तेमाल की, यूट्यूब पे ये चीज़ें आई, फिर हमने देखा कि एक नए तरीके से स्टडी चल रही है, बच्चों के पास ये स्किल्स होनी चाहिए आने वाले दौर के मुताबिक। तो फिर ज़ाहिर ये छोटी ही रह गई थी मेरे पास, मैंने कहा चलो आप थोड़ा सीख लो, ये काम करके देख लो। ओके, वेरी नाइस। तो आज मुझे ये भी पता लग गया कि मुझे क्यों एडमिशन करवाया गया। ओके, आपने बहुत अच्छा बताया। तो मेरा आपसे अगला सवाल ये है कि जैसा कि आपने ज़िक्र किया कि मोबाइल आया, तो यानी मोबाइल के आने से आपको लगता है कि कोई फ़ायदा हुआ है, और मोबाइल के कितने नुकसान हैं? तो आप इसके बारे में थोड़ा-सा बता सकते हैं? मोबाइल के आने से फ़ायदे भी हैं कि यानी कि हमारा जो इल्म है वो हम तक यानी पहुँचता है, या कोई भी चीज़ इन्फॉर्मेशन हम तक जल्दी पहुँचती है, लेकिन इसका गलत इस्तेमाल हमारे हाथ में है।
اگر ہم اس سے فائدہ اٹھانا چاہیں تو بہت فائدے ہیں، ٹھیک ہے. تو جو لوگ پھر اس سے غلط فائدہ اٹھاتے ہیں پھر وہ ان کی زندگی یعنی کہ خراب ہو جاتی ہے. ہم اپنی زندگی بہتر بھی اس سے بنا سکتے ہیں. اوکے جی، آپ نے یہ بالکل آپ کے صحیح اپنے کہا. ہاتھ میں ہے کہ آپ نے اس کا استعمال، ہر چیز کا استعمال کس طرح کرنا ہے. آنے والی جتنی بھی یعنی کہ چیزیں یا ایجادات کہہ لیں، آنے والے بچوں نے یعنی کہ اتنا ان کو ہونا چاہیے کہ ہم نے ان چیزوں سے فائدہ اٹھانا ہے اور اپنی زندگی کو تباہ نہیں کرنا، اپنی زندگی کو ان کو استعمال کر کے بہتر بنانا ہے. اوکے، ویری گڈ، آپ نے بہت اچھا آنسر دیا. تو اب تو مطلب آپ کے سارے بچے کچھ نہ کچھ کرنے لگے ہیں، تو اب آپ کا مطلب اس کے علاوہ آپ کا کوئی زندگی کا مقصد ہو کہ آپ پورا کرنا چاہتی ہوں ابھی تک؟ ابھی تو بچے یعنی کہ اسٹڈی بھی کر رہے ہیں، ابھی کوئی واضح نہیں ہو رہا ہے. تو بس یہی ہے، زیادہ سے زیادہ اللہ تعالیٰ انہیں کامیابیاں دیں اور وہ اپنے پاؤں پر کھڑے ہوں. اوکے، تو میرا آپ سے اگلا سوال یہ ہے کہ آپ مطلب آپ جیسا کہ آپ نے بتایا کہ آپ ایک ہاؤس وائف ہیں، تو آپ کھانے میں سب سے زیادہ اچھا آپ کو کیا لگتا ہے؟ مطلب آپ کو کیا لگتا ہے کھانے میں، اور آپ بناتی کیا ہے سب سے اچھا آپ کے لحاظ سے؟ یا آپ سب کچھ اچھا بنا لیتے؟ ویسے اپنی تعریف تو خود نہیں کرنی چاہیے، ٹھیک ہے نا. تو یہ جو کوشچن ہے یہ تو بچے بتا سکتے ہیں یا آپ کے ہسبینڈ بتا سکتے ہیں کہ ہمیں کیا اچھا بناتی ہوں. ٹھیک ہے، ویسے میں تو ہر ہانڈی جب بناتی ہوں دل لگا کر ہی بناتی ہوں کہ سب کو پسند آئے. اوکے، ویری نائس. تو میرا آپ سے اگلا سوال یہ ہے کہ آپ نے کبھی مطلب ہاؤس وائف کے علاوہ کبھی کوئی باہر نکلی، کوئی کام کیا باہر جا کے؟ نہیں، میں نے کوئی کام نہیں کیا. اوکے، تو آپ نے اپنی پڑھائی کے علاوہ اور کچھ سیکھا ہو؟ پڑھائی کے علاوہ بس وہ اس دور میں چھوٹے چھوٹے کورس تھے وہ کیے تھے، کچھ بھائی نے کروا دیے تھے، لیکن بس وہ میں ان کورسز کو پریکٹیکل نہ کر سکی نا شادی کے بعد. یعنی بچوں کی چھوٹے چھوٹے بچوں کی مصروفیت ہوگی، یا تو کوئی ساتھ ہو اور کچھ ہمت دلائے اگلے کو کہ نہیں آپ کر سکتی ہو، آپ یہ کام کرو، آپ نے یہ سیکھا ہوا. تو میں نے بیکنگ سیکھی تھی، اور یہ جو یعنی کہ ڈرنکس وغیرہ ہوتے ہیں یہ بنانا، ان کا کورس کیا تھا. چھٹیاں جب ہماری ہوتی تھی میٹرک کے بعد کچھ کر لیا، پھر ایف اے کے بعد کیے، اور سلائی کا بھی کیا تھا. لیکن بس میں نا بطور سکل یعنی کہ اس کو استعمال کر کے نا اپنی زندگی میں وہ بہتری نہ لا سکتی. یعنی یا کسی نے کچھ ہمت دلائی یا سوچنے کا مجھے موقع ہی نہیں ملا بچوں کے یعنی کہ پرورش میں یا ان کی تربیت میں. بس وقت گزر. اوکے، تو میرا آپ سے آخری سوال یہ ہے کہ آپ نے بتایا کہ آپ کے 4 بچے ہیں، تو تب آپ جوائنٹ فیملی سسٹم میں رہتی تھی؟ ہاں جی، جوائنٹ فیملی میں رہتی تھی، اور اب ہم تھوڑے سال میں نہیں رہتا ہوئے ہیں تو بس تو آپ اس کو مینیج کیسے کرتی تھی، وہ 4 بچے اور جوائنٹ فیملی سسٹم کے کام؟ میں نے جس طرح کی بس اس میں پھر یہ کہ آپ کو زیادہ یعنی کہ جاگنا پڑتا ہے، کم سونا پڑتا ہے، کیونکہ آپ کو اپنے بچوں کے لیے بھی ٹائم نکالنا پڑتا ہے. تو پھر یہ کہ بچے بھی خوش رہیں اور یہ دوسرے جو گھر کے افراد ہیں وہ بھی خوش رہیں. بس اسی کوشش میں میری زندگی گزر گئی ہے. اوکے، تو آپ نے کتنے سال مطلب جوائنٹ فیملی سسٹم میں گزارے ہیں؟ تقریباً 15 سال. اوکے، ویری نائس. تو مطلب آج کی زندگی کافی مشکلات سے گزری. تو اب ہم اپنے انٹرویو کو ختم کرتے ہیں. تو لاسٹ میں آپ کوئی اچھی سی ایڈوائس دینا چاہیں، کوئی بھی ایڈوائس جو مطلب سب کے لیے کہہ لیں کہ جس سے وہ کچھ سیکھ سکیں. میری یعنی کہ میری آج کل کی لڑکیوں کو یہی ایڈوائس ہے کہ وہ یعنی کہ اب یہ نہیں ہے کہ بس وہ شادی کر لیں اور یہ کر لیں، نہیں، ان کو کوئی اسکل ضرور ان کے ہاتھ میں ہونی چاہیے تاکہ وہ ساتھ، اور یہ نہیں کہ وہ اسکل سیکھ کے آپ نے چھوڑ دینی، نہیں، آپ نے اس کو جاری رکھنا ہے اپنی زندگی میں. آپ نے اس طرح مینیج کرنا ہے کہ یعنی کہ بچے بھی مینیج ہو سکے، گھر بھی مینیج ہو سکے، اور آپ اپنی اسکل کو بھی ٹائم دے سکیں، تاکہ زندگی میں اگر کوئی برا وقت آپ پر آئے تو آپ اس یعنی کہ اس کو استعمال کر سکیں. یعنی کہ استعمال کر سکیں یا اس کو مقابلہ کر سکیں اس برے وقت کا. یعنی کہ ہمت. اوکے اوکے، آپ نے بہت اچھی ایڈوائس دی. تو ایوری ون، یہ تھا آج کا ہمارا چھوٹا سا انٹرویو.
ہم نے ان سے بہت کچھ سیکھا ان کے بارے میں جانا. ویسے تو ہم جانتے تھے ان کے بارے میں. تو مجھے دیجیے اجازت, میں کسی نئے انٹرویو میں ملیں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.